الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزاقته وتمتعه فيها طويلا اللہ چودہ دی عزت دا واسطہ ذکر پاک قبول فرما قاسم رضا نو گراواں نال خاندان نال آباد شاد فرما جڑے لوگ اس مشن وچ حصہ ملیں دین اللہ اندر اس کے حلال برکت عطا فرما جو مومنین حاضر ہیں کے غیر حاضر ہیں مجلس تے آئے یا نہیں آ سکے آئیں تو چلے گئے اللہ سارے نے بچے نو آباد فرما اگر کوئی مومن مریض ہے تو صحت عطا فرما کوئی مقروض ہے تو قرض غیب تو ادا فرما جڑیاں کسی کریاں زوات مقدسہ دی زیارت نصیب فرما اول و آخر دعا ہے سارے بارہویں مولا دا جلد ظہور فرما سانو مولا پاک دی زیارت قابل بنا بے فضل کو رحمت کی یا ارحم الراحمین اللہ محمد و آل محمد باواز بلند صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری خاندان جناب سیدہ بی بی دی عزت تے اونچی صلوات سارے پڑھ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ مسلمان دے دو دربار دو بیبیاں کھڑیاں رہیاں ایک تھی نبی دی دوجی تھی علی دی ہاں دوے ماں تو دے کیوں ہے ایک ترائے گھنتے پئی ترائے دی سونی تھوڑی ہے نکلی کوئی فضائل نہیں پڑھن لگا کوئی لمبی مجلس نہیں پڑھن لگا سائیں دے آندے تک میں پڑھنا ہے دس منٹ بعد آوین پانچ منٹ بعد آوین میری حاضری پوری ہے بانی یسیت میں آکر دو دربار دو بیبیاں کنا بندے خان جی ہائے کیتی کنا ندیم خان جی ہائے نہیں کیتی دربار اوکھے زردار جڑا پہلا دربار ہے وہ نبی دا کلمہ پڑھنا لے جڑی گئی ہے وہ نبی دی سکی دھی جمادی الاول دا مہینے اگو جمادی ثانی پیا چڑھ دے زوار سمجھے اپنا نوکر بھرا سمجھے حسین دا چھوٹا جی آزادار سمجھے ہاتھ بتی کھڑا سنی باویں کوئی مجلس وچ بیٹھے تے باویں شیعہ ترے جمادی ثانی دی مجلس جتھے ہوئے دھی ونجن لگی روکے نبی دین مجلس دی اجازت دیویں لیکن بوئے تے پہنچا کے آکھے ہو تائی نہ ہٹیں جے تائی بطول دا جنازہ نہ اٹھے دین تیرے کول پچھ سی کیوں پیا دایا کہ ضرور جواویں اے دے بھرا کوئی نہ شاباش شاباش ہے کرن والے جی نوکر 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 بسم اللہ کر بڑی منظور مجلس سے واپس نہ آئے محمد غریب دھی دا جنازہ نہ اٹھی
پوچھنا ہے شام ونے رات ونے میں واپس نہ آوا رو رو کے اکھے اس لیٹے جے تے جنازہ نہ اٹھی ہوئے جے جنازہ اٹھی ہوئے تے منٹ پیا کرے نہ تھوڑی جئی دیر بطول دا جنازہ چواوے مڑ چوا کے آکھے محمد دی میں تا چوایا ہے آج رات تیرے چھوٹے چھوٹے پتر جنو علی منظوری والے لوگ اس ویلے تاری سونی ہائے نکل پی نبی دھی دا دربار بہت ہے بسم اللہ جواب بابا پہنچ سارے گئے ہو دوبارہ تا دے اونچا نہ رو میں تو مسلمانوں نوں پتہ لگ جائے جے میں بطول دا جنازہ پیا چہنا تا ہی دا زوار دی علی دے پیر نپ کے آ دی رات چاویں میں ڈری ہوئی ہاں آدی آئی میرا جنازہ رات چاویں میں مسلمانوں تو ڈر گئی ہاں دربار دی ایک سطر پڑھن لگا ساڈے ترے گھنٹے مک گئے نبی دی دھی دیوار نہ لگ کے کھڑی رہی کرسی تے بہانا لا دے قسم جا جڑے پہنچے ہو انہاں دی جگر جو ہے نکل گئی او ساکھے قسم جا میرا وطن ہے میرا گھر ہے سارے دا مزاج تمہیں واقف ہو ماں نو دکھ ویڑ ونجے کوئی جا کے قسم جا علم در بھج پوسی قرآن جا سی لیکن پتران دی قسم نہ چیسی پتہ نہیں نبی دی تھی نو اس کی نے بلایا ہے سجاد بطول حسن دے سر در کے کھپا حسین دے سر در کے دیئے کرسی تے بانا لا میں نو پتران دی قسم میں سچی ہوں آدھیا میں نو پتران دی سوے میں پیو دی ہکا دی کیا بات ہے تو ہے کرن دی کیا بات ہے نہیں الحمدللہ ساڑھے ترے گھنٹے مکے بی بی دربار کلی ترائی پتر نال سلمان نال مرتضی علی نال ساڑھے ترے گھنٹے تو بعد جڑی گل سلمان کیتی ہے آغا خمینی علیہ الرحمہ کتاب لکھی ادوے جڑی ستر مصیب دی بی بی دے دکھ دی لکھی نے میں آدم میری زندگی واسطے کافی ہے تو سازہ دار مسلط رولے سو آغا خمینی لکھ دن یاد رکھنا ساڑھے تریوی گھنٹے تو کھڑی رہی ہے جتنے کھڑی رہی بھاویں ایک منٹی آئی ہائی نبی دی دھی سلمان بھاویں مرد آئی تھوڑی دیر تو بھار کن کر کے آدھے بطول میں تھاگ بھی پہلا سہارا پتران دا مڑ تر تر علی دے بیٹھے اجی علی اے بلند ہے تو سر چپ کھڑے علی فرمے نے تیرے بابے آکھے جو تلوار نہیں چاونی تیرے بابے آکھے میرے بعد جنگ نہیں کرنی میں لڑنا تو نہیں مینوں حکم دے بی بی آدی حکم کوئی نہیں سند چنا بہت بڑے حکم نہیں چنا خطیب محمد اللہ کا بھی سنیا دیتا ہے اچھا میں نوکر سید جو ہے تیری
غربت ہے نا تیت سوادہ کری موڑاک حدی یالی میں غریب دا حکم کوئی نہیں میرے نال صدا جڑا حدی یالی ٹکڑے کی کنے لکھنا میرا بابا ری ہے مرحبا مرحبا تحریر میرے بابے دی علامہ حضرت حسن زیدی صاحب قبلہ فرمیندے ہیں مسلمان ایسا شیعہ نو کہتے اعتراض کوئی نہیں ایسا کہتے خلاف نہیں گئی نہیں تو گئی تو آدھے گئی نہیں تو گئی کدی آدھے گئی آئی تو ناراضی کر لی آئی کدی تو آدھے گئی بھی نہیں لیکن سانو جواب دے سفر تو کوئی نہیں بالکل سچ قدم بم ایک قدم تر کے کھلی رہی ہے کھلی تو نبی دی تھی اگلی گل کر کے علامہ ذرا سمجھے دی بولوں دین آدھے کیوے مسلمان آدھے جو بطول اٹھڑی ہو گئی ہے میں سیدہ میں دسینا علامہ سے فرمائے دین ساڑھے ترائے سو بندہ سند پردہ ریا ہے بطول کھڑی رہی اللہ اکبر بڑھڑی نہ ہویا اتنی دیر سند پر ہی دی رہی محمد دی دھی کھڑی رہی صدقے اپوان پترہ دا سہارا سند چڑھ دے رہے کچھ ٹکڑے علی چڑھے کچھ بطول چڑھے اگلا لفظ سمجھے بھائی بطول ٹکڑے چڑھ دی رہی تے ویدی حسین در رہی حسنا جوڑ کے دا اممہ میں تیرا وڈہ پترہ ٹکڑے چڑھ دے آؤ تے حسین در رہ دے آؤ پتر دا مو جم کے آگے چھوٹا بھی ہے اس وطن تے کوئی نہیں رہا اے دربار بھی اوکھا اے نبی دی تھی گئی اے پیو دے دربار چلو میں چھوڑیں دا پیا ہم دعا دربار پڑھ دا ایک حصہ اور ایک سطر پڑھ دا دربار پیو دا ترے سال دی بطول پہلی ویری آئی نبی تو خطبہ چھوٹ گیا نبی ممبر تو لے کے جا کیا دے لوگان ودا دسینا جو وڈی عزتی مالک ہے آج پیو تو بان آئی ممبر آئی کھڑا نالی بطول آئی پیو دی کپر در لے کے دے بابا اوہ دربار میں تھک بھئی اللہ اکبر یہ بھی اوکھا یہ دربار بھی ملکت العرب نو دوی بھی کھایا تاریخ نان لوگ بیٹھے ہو دا رمضان آئی ملکت العرب دا آخری دن آئی سامنے نبی آئے نبی اگلی چاہیاں ملکہ ڈٹھا تے جھڑ پئی بستر تے جھڑ کے آدھی رون دئی اس واسطے آئی ایک گل دس اے سوال ہے کون ہے اے کرسیاں تے کون ہے نبی فرمایا کرسیاں تے میرے کلمہ پڑھنا لین سوال ہے تیری دھی ہے رج رونے حسل نبی رون دا ویک حسلہ دیوان بستے ملکہ در ویک کیا دنے اپنے دھیرہ دربار دیتے اگر آکھیں تب میں تنوں اپنی دھیرہ دربار وکھاؤ ادن جلدی وکھاؤ میرا جگر پھٹ دے انگلی نبی چاہیاں ملکہ دیتے بستار دے جھڑ پئی اد یہی کا گال دا سا ہے گلی اچھ آنکھی کون ودی دور دیئے تیری ودی اد یہ لوگا منظور بڑی قبول مجلس سے نوکرہ نبی فرمائے یاد رکھنا ملکہ جیری او کھڑی آئی اور تیری دھی جیریاں اے ٹردیاں پہیین اے علی دیاں دھی اچھا او دا دربار گئی آئی جو دھیاں دا حق مل پوے ہکا گال داس اے کیوں آئی ہے اس لئے نبی آدھے جدر سامنے لوگ آکھنے جو حسین نماز نہیں پڑھ رہا اس کھلو کے ثابت کرنا ہے جو میں وحدی رہی ہوں حسین سجدے جا
ਤੇ ਬਿਰਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹਾਏ ਉਹ ਹੱਕ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹਾਏ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦਾ ਦਰਬਾਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹਾਏ ਲੇਕਿਨ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਹਾਏ ਜਿਤਨੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹਨ ਹਾਏ ਸਟੈਂਦੇ ਸਹਾਬੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜੋ ਸਹਾਬੀ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਇਤਨੇ ਫਿਰਾਏ ਨੇ ਉਹ ਸਹਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਸਟੈਂਦੇ ਹਨ ਸਹਾਬੀ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਖਾਲੀ ਵੱਲੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਨਾਲ ਕਹਿਣੇ ਕੀਤੀ ਸਖਤ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਰਿਵਾਇਤ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਖਿਲਾਫ ਲਪੇਟ ਕੇ ਤੇਰੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਸਦੀ ਕੇ ਸਮੇਂ ਇਹ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਮੀ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਆਦਾ ਹੀ ਸਹੀ ਫਾਟਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਲੀਆ ਨਾਲ ਬੁਲੇ ਨਾ ਉਸ ਲਈ ਕਣਕ ਮੱਥੇ ਚ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਮਹਾ ਦੀਵਾਨ ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਦਾ ਮਸਲਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੁੱਕ ਗਈ ਸਦਕੇ ਹੁਕਮ ਇੱਕ ਸੱਦਾ ਰੇ ਬੀਬੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਦਰਬਾਰ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨੀ ਹਾਂ ਸੋ ਮਕਸਦਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਆ ਗਏ ਇਬਾਦਤ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜਿਹਦਾ ਲੁਕ ਲੁਕ ਕੇ ਅਲੀ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਦੇ ਆ ਉਹ ਖੜੀ ਹੈ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਵਣ ਵਾਲਾ ਪਿਆਦ ਹੈ ਹਟਵਾਨ ਮੈਂ ਕਲਾਮ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਜਾ ਦੀ ਰੱਦ ਵੱਧ ਪਈ ਖੂਨ ਵੱਧੇ ਦਾੜੀ ਰੰਗ ਬਦਲ ਗਈ ਬੀਬੀ ਆਲੀ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਅੱਡਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਆਈ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇ ਸੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਜਿਤਨਾ ਹੀ ਕਰੇ ਪਿਆ ਮੈਂ ਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅਜ਼ਮੈਨੀ ਐਸਾ ਕਿ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਮਾਰੋ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਤੂੰ ਰਹਿ ਬੀਬੀ ਹੱਜ ਵਧਾ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਦੀ ਮਾਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੂੰ ਮੈਂ ਵਾਕਿਫ ਹਾਂ ਸਦਕੇ ਹੋਵਾਂ ਪਹਿਲਾ ਦੂਜਾ ਦੋ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਦੋ ਖੱਬੇ ਆਦੇ ਲੱਗੇ ਖੂਨ ਦਾ ਕਤਰੇ ਠੱਠੇ ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਛੂ ਖੜੀ ਆਈ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਹੱਟਵਾਨੀ ਉਹ ਬੁਰਕਾ ਗਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬਚਾ ਸਕੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪਈ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜ਼ਾਇਫ ਹੈ ਤੂੰ ਹੱਟਵਾਨ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਤੇਰੇ ਕਰਬਲਾ ਮਰੀ ਗਏ ਅਗਰ ਆਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਛੱਡ ਲਵਾਂ ਉਸਨੇ ਮਾਸੂਮਾ ਦੀ ਫਿਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਜਲਦੀ ਬੁਲਾ ਮੈਂ ਥੱਕ ਪਈ ਆ ਝਟਕਾ ਸਾਰ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਦੀ ਆਯੂ Yeah.